بڑی بڑی مہربانی سبھی کو سونے نبی کا فرمان ہے کہ یا علی السلام عین اللہ واجہ اللہ لسان اللہ واسطے خدا سچے جی سچے تو واسطے واسطہ یا علی علیہ السلام کا سچا میرے پاس رے ستر میں پنی انسان تے کہنے کون علی کتنی عزت مالک علی سچا دیکھ میرے پاس ہاں بھائی Yeah.
بہت نوازش اور عین نوازش. میں تمام موالے میں حیدر اقرار کرا دیا ہوں. ایک میرا پسندیدہ قصیدہ ہے میرے دل کی آواز ہے. ایک قصیدہ بلدے سال سے نا زار بابا بلدے سال سے قرآن کی قسم بیٹھا میں کسی نظام میں بول رہے ہیں یا کسی جمان کو ذاتی آواز ہونے کوئی آل محمد کا تاس ہوتا ہے انہوں نے کریمی ہوئی ہے اجازت ہو تو میں قصیدہ سنا جی میں بیلا دہنے میں سماس پڑھو بہت بڑی بات
لاکھ خرچے کرے بے فضول کرتا ہے.
زندگیاں ہوئیں بھائی شاباش بھائی ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے ادھر ہی میرے بعد سید بھی بڑے سید ذاکر بھی بڑے شراب صاحب بیٹھے نے کہنے کے کچھ دیر کے پہلا بندہ جڑا کسے دا چنگا کرتا ہے ساتھ کے بعد کوئی اونی کڑی بھی ہے کربلا والا تواڈی دو سرار بھائی امام حسین علیہ السلام دے بہت پیارے جگہ کرو اے پاک صلہ ملے اسرداری تھا قرآن دی قسم بڑی بڑی مہربانی بڑی زندگی ہوئے بیان دے حکم دی تعمیل ہو گئی وعدہ کون بی بی فاطمہ بنت قیسہ کتنی شان دی مالکہ ہے بی بی ساتھ سارے بندہ جڑا کہتے نہیں بولو عاشق اور مجنون دے حوالے کرنا پیا ہاں بھائی
زندگی کیا ہے؟ آپ میں تو پتا ہی نہیں شرف بندگی کیا ہے. دنیا والوں دنیا والوں گھر یزید کو تسلیم آدمی کر لو, آدم لانے کو. دنیا والوں یزید کو تسلیم آدمی کر لو تو پھر بتانا پڑے گا کہ آدمی کیا ہے.
بسم اللہ کر ہر بار کا کنارا ہے
شکر نہ کرے تو جی ہے اگلی گل بھی لکھی قران نے قسم ہے اج دو توڑ کے جوئے نے دو سے نہ دے تو روپے اس کا سیمان نہ رو نہیں اے بھی کے نال جی بھی تے ہاتھ ہے سی اللہ دے پکڑا تے صاحب کے اندر بھی بچھا دے لو بی بی بڑی کر گئی تو تے چڑھ کر گئی جناب نے ہاتھ وچ پکڑے جملے دا مطلب سمجھ گیا ویکھی جناب نے ہاتھ وچ پکڑا تے رو کیا کرے چھا دے لو بڑی کر گئی کوئی اس گا دے ماں بھی اپنے واسطے لے کے میں سب کے دی ہوئی بی بی اس ماں دے تے رو کیا Yeah.
وہ دادار بیٹھے بات میں تے پانی بیٹھے میں شبیر دا کاکر میرا بڑا لمبا سفر ہے میرا نام دوستی ہے پیار محبت میں نہیں مجلس کبھی مصری کی دیکھ لیے شل مصری کی تھا اور میں بلایا میں تیرا سفارا جی کے نشاط سے حسین دادا کے لیے ہاتھی بدی کھڑا میں تو گھرے رہا میں ساری زندگی کی بربا پر دی جاتا بنا کنیکٹ کر دو تا کو پنڈی رجب کا واسطہ تے بی بربا میں دھوپ دے باہر کا واسطہ مینا تیا کہ میں نہ رو نہ وٹھائے کرے چا اونا فرمائے تو پاکستان نہ کرے مری تروے